حضرت بوڑن شاہ شہید مرد رحمت اللہ علیہ کے عرس مبارک اور اس ایتہاسک اور تاریخ ساز میلے کے موقع پر منعقد ہونے والا یہ عظیم الشان کل ہند مشاعرہ، اس سے قبل کہ ہم مشاعرے کے مہمان شورا اکرام کا کلام سنیں، ایک زمانے سے میں سوریا مئو میں آپ سب کی خدمت کرنے کے لیے حاضر ہو رہا ہوں، تقریباً مجھے ہر سال وہ منظر یاد آتا ہے کہ جب اس مشاعرے میں ہم یہاں پہنچتے تھے تو ہم یہاں محترم اروند سنگھ گوپ صاحب اور حضرت مولانا معراج صاحب قبلہ کی شخصیت کی خوشبو کے ساتھ اس مشاعرے کی محفل کو یادگار اور کامیاب بناتے تھے۔ آج بھی تقریباً اسی طرح کا ماحول ہے، ہم مولانا معراج صاحب کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اور اس مشاعرے کی آغاز کی اجازت لینے کے لیے، اس سے پہلے کہ شورا اکرام اپنا کلام شروع کریں، میں بھی یہ چاہتا ہوں اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی تالیوں کی گونج یہ بتائے گی کہ آپ کی خواہش بھی یہ ہے کہ ہم اپنے مہمان خصوصی صدر عالی وقار اور معزز مہمانان سے دو دو منٹ میں بھی صحیح، لیکن اگر ان سے دعائیں اور آشیرواد لے لیں تو یقیناً یہ ہمارے مشاعرے کی کامیابی کے لیے بھی ضروری عمل ہوگا، ساتھ ہی ساتھ اس علاقے کی ترقی اور بہبودی کے لیے بھی۔ ان شخصیات کے چند کلمات اگر مائک سے ہم سن لیں جنہوں نے اس علاقے کی ترقی کے لیے اپنا رات دن ایک کیا ہوا ہے، وہ شخصیات آج ہمارے بیچ میں ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ آپ سب کی دلوں کی دھڑکن آج کے مہمان خصوصی، اور جیسا کہ کہا جا رہا تھا کہ پورو منتری، میں مجھے ان کے نام کے ساتھ پورو لگانے میں تھوڑی سی جھجک اس لیے ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں ارباب اقتدار میں جو لوگ آج کے دور میں بالکل منتری بنے ہوئے بیٹھے ہیں، اللہ کا شکر ہے کہ ان کے پاس اتنے لوگوں کی بھیڑ نہیں ہے، اتنے چاہنے والے ان کے پاس نہیں ہیں جتنے چاہنے والے آپ کے ہر دل عزیز منتری کے پاس ہیں۔ تو میں آپ کے بہت ہی چہیتے منتری محترم اروند سنگھ گوپ صاحب کو بہت ہی محبت کے ساتھ، بڑے ہی عزت اور احترام کے ساتھ، بڑے اور آدر اور سمان کے ساتھ مائک پر آواز دے رہا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے کلمات کے ذریعے، اپنے خطاب کے ذریعے، اپنے ادبودھن کے ذریعے ہم سب کو اپنی دعاؤں سے نوازیں۔ محترم اروند سنگھ گوپ صاحب، کابینہ وزیر اتر پردیش حکومت، آپ کے بیچ مائک پر۔ حضرت بوڑن صاحب بابا کے یاد میں ہر سال یہاں اتنا عالی شان مشاعرہ ہوتا ہے، اس کے لیے خاص کر سوریا مئو لوگوں کو بہت بدھائی۔ ہمارے ساتھ آئے پارٹی کے ضلع ادھیکش ڈاکٹر کلدیپ سنگھ جی، پورو ودھائک رام گوپال راوت جی، پارٹی کے اپادھیکش اجے ورما ببلو جی، پردھان جی منا بھائی، ہمارے بڑے بھائی کے دوست ہیں مجمل بھائی، لیکن کی محبت ہے کہ ہم لوگ ساتھ اتنا کام کرتے ہیں۔ مولانا معراج صاحب کا نام لیا، ہم لوگ مولانا کبھی بھول ہی نہیں سکتے، ہمارے ان دوستوں میں سے وہ تھے۔ ان کے بیٹے آیاز صاحب الفنکیہ کے ادھیچ ہیں، اور تمام سہرا اکرام سامنے بیٹھے ہمارے بھائیوں بہنوں، اس کو جو نجامت کر رہے ہیں ندیم بھائی، نشچت روپ سے پوری دنیا میں ایک ان کا الگ نام ہے اور لوگوں آپ سے کتنی محبت کرتے ہیں یہ، اس کا آپ کو پتا ہے۔ ابھی تین دن پہلے ملے، انہوں نے کہا کہ سوریا مئو دو مشاعرے ایسے جہاں ہم سے کبھی چھوٹتا نہیں ہے، یہ بڑی بات ہے۔ رات بہت ہو چکی ہے، ہم آپ کے اس سہرا اکرام بھی جو کوئی دیوار نہیں بننا چاہتے ہیں، ہم بھی سننا چاہتے ہیں، کیونکہ صبح پارٹی کے کاریہ ہم لوگ کو جانا بھی اس میں ہے۔ میں اس کی کامیابی کی دعا کرتا ہوں، اور جہاں ندیم صاحب بیٹھے ہو وہاں نشچت روپ سے مشاعرہ ان اونچائیوں کو چھوئے گا، ہمیں جس کی امید ہے۔ آپ کے اس کاریہ میں پرویز بھائی بھی شرکت کر رہے ہیں، آئے ہوئے ہیں، اردو زبان ہے، ہندی زبان، ساجی وراثت کو یہ چلا رہے ہیں بارہ بنکی کے اندر۔ مجھے کہنے میں کوئی سنکوچ نہیں ہے
जो बहुत बड़ा आलिशान मुशायरा बाराबंकी मोहतरम परवेज भाई कराते हैं, इनका हम स्वागत करते हैं। आप सबको ढेर सारी बधाई शुभकामनाएं। नदीम भाई से ये दरख्वास्त है कि इसको जल्दी जल्दी शुरू किया जाए। बहुत बहुत धन्यवाद।